बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। अल्लाह ताला ने 1,24,000 पैगंबर कमोबेश बनी नौ इंसान की रहनुमाई के लिए मबूस फरमाए। उनमें से एक पैगंबर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, जिसका आज हम जिक्र करने जा रहे हैं, जो कौम अमालका के एक जाबिर बादशाह जालूत का जिक्र है, जो कि हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम के लश्कर में एक नौजवान अपनी गुलेल के साथ इस जंग में शामिल था और कम उम्र होने की वजह से उन्हें असला नहीं दिया गया था। जालूत अपने जिस्म को सामान हरब से सजाए और तकब्बुर से अपनी शाही सवारी पर बैठा अहले ईमान को दावत मुबारज़ा दे रहा था। अभी बनी इसराइल का ये छोटा सा लश्कर कोई भी फैसला नहीं कर पाया था। उनके दरमियान लश्कर में से ये कम उम्र नौजवान बर्क रफ्तारी से उकाब की तरह निकला और जालूत के सामने पहुंचकर उसे ललकारने लगा। पहाड़ों की तरह मजबूत जिस्म, ऊंचाई में बहुत ज्यादा जिस्म। उसने इस नौजवान को जब देखा तो हकारत से इस नौजवान को कहा कि जाओ, मेरी नज़रों से दूर हो जाओ, मैं तुम्हें कत्ल करना पसंद नहीं करता। नौजवान ने बादशाह की आंखों में आंखें डालकर गरजदार आवाज से कहा, लेकिन तुम्हें कत्ल करना मुझे पसंद है। फिर दुनिया ने सूरज की तेज चमकती हुई रोशनी में एक हैरत अंगेज मंजर देखा। इस नौजवान की गुलेल से एक निकरा पत्थर जालूत के सर में जाकर लगा और उसका सर पाश पाश हो चुका था और अब उसका ताकतवर जिस्म जमीन पर औंधे मुंह पड़ा था। ये सब कुछ ऐसे अचानक हुआ कि जालूत की फौज, जो असला से लैस थी, उसे संभलने का मौका भी न मिला और वो फिर बदहवास होकर भागने पर मजबूर हो गई। ये नौजवान एक चरवाह था जो जंगल में सारा दिन अपनी बकरियां चराया करता था और अपनी गुलेल से बकरियों के नज़दीक आने वाले दरिंदों को मार भगाता था। कुदरत ने उसके लिए बड़े फैसले कर रखे थे। अल्लाह ताला ने उन्हें पहले बनी इसराइल का बादशाह, फिर नबूवत और फिर रिसालत से सरफराज फरमाया। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, दाऊद ने जालूत को कत्ल कर डाला और अल्लाह ताला ने उन्हें नबूवत और दानाई बख्शी और बादशाही बख्शी और जिन जिन चीज़ों का चाहा उन्हें इल्म अता फरमाया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम 1965 कबल मसीही फ़लस्तीन में पैदा हुए। आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से थे। मोहम्मद बिन इसहाक रहमतुल्लाह अलैह हज़रत वाब बिन मंबा रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से तहरीर करते हैं कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पस्ता कद थे, आंखें नीली थीं, जिस्म पर बाल बहुत कम थे और चेहरे पर पाकीज़गी झलकती थी। बेहद कव्वी, बहादुर और नेक इंसान थे। इसके साथ हुक्मरानी और फैसला करने की कुव्वत अताए खुदाबंदी थी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से पहले बनी इसराइल में नबूवत लावी बिन याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल में से चल रही थी, जबकि बादशाहत यहूदा बिन याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल में से चल रही थी। लेकिन अल्लाह ताला ने नबूवत और सल्तनत एक ही शख्स में जमा कर दी थी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगज़िदा नबी, रसूल और बादशाह थे। कुरान मजीद ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर खलीफा के नाम से पुकारा। कुरान मजीद में इरशाद होता है कि ए दाऊद, हमने तुमको ज़मीन पर खलीफा बना दिया है। तुम लोगों के दरमियान
حق کے ساتھ فیصلے کرو۔ قرآن مجید کی صورت بنی اسرائیل میں ارشاد ہے کہ اور ہم نے بعض پیغمبروں کو بعض پیغمبروں پر فضیلت بخشی اور داؤد کو زبور عطا کی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ہم نے داؤد کو زبور بھی عطا کی تھی۔ آیت نمبر 163۔ امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ داؤد علیہ السلام نبوت سے سرفراز تھے اور انہیں زبور عطا ہوئی اور اس میں 150 صورتیں ہیں اور وہ حمد و ثنا پر مشتمل ہے اور اس میں حلال و حرام، حقوق و فرائض کا بھی ذکر ہے اور اس کے لغوی معنی پارے یا ٹکڑے کے ہیں۔ دراصل زبور کا مقصد تورات کی تکمیل تھا، گویا یہ تورات کا ہی ایک حصہ یا ٹکڑا ہے۔ زبور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا سے بھرپور ہے اور حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دل نشین آواز اور سحر انگیز لحن عطا فرمایا تھا۔ جب حضرت داؤد علیہ السلام زبور کی تلاوت فرماتے، چرند پرند، جانور، جنات، درخت، پہاڑ، ہر انسان اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا میں محو ہو جاتے تھے اور آج تک لحن داؤدی مشہور ہے۔ اور مسند احمد میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور کی قرات ہلکی اور آسان فرما دی تھی، اور جب حضرت داؤد علیہ السلام گھوڑے پر زین کسنے کا حکم دیتے تو زین کسنے سے پہلے پوری زبور کا تلاوت کر چکے ہوتے۔ جب نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت موسیٰ بن اشری کی تلاوت قرآن مجید سنتے تو فرماتے کہ ابو موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے لحن داؤدی عطا فرمایا ہے۔ قرآن مجید کی 9 صورتیں، سورۃ البقرہ، سورۃ النساء، سورۃ المائدہ، سورۃ الانعام، سورۃ الاسراء، سورۃ الانبیاء، سورۃ النمر اور سورۃ السبا، سورۃ صحاد میں اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کا 16 مقامات پر ذکر فرمایا ہے۔ بعض جگہ پر تفصیل سے اور بعض جگہ پر مختصر طور پر ان کا ذکر فرمایا گیا ہے، جبکہ ان پر عطا کردہ زبور میں 3 سورتوں میں ان کا ذکر موجود ہے۔ سورۃ الانبیاء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے داؤد علیہ السلام کو پہاڑوں کو ان پر مسخر کر دیا اور وہ تسبیح کرتے تھے اور جانوروں کو بھی مسخر کر دیا تھا۔ آیت نمبر 79۔ اور سورۃ صعاد میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پہاڑوں کو ہم نے ان کے لیے فرما بردار کر دیا ہے اور وہ سب اللہ تعالیٰ کی تسبیح کیا کرتے تھے، اور پرندوں کو بھی ان کے لیے مسخر کر دیا گیا تھا اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ پہاڑوں، پرندوں، جانوروں کو فرمایا کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام ذکر اللہ کا کریں تو وہ بھی ان کے ساتھ دہرایا کریں۔ جب حضرت داؤد علیہ السلام زبور کی تلاوت کرتے تو پرندے بھی ٹھہر کر ان کے ساتھ مل کر اللہ کا ذکر کرتے۔ پہاڑ، درخت، جانور سب اللہ تعالیٰ کی ان کے ساتھ مل کر تسبیح کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں ایک زندگی رکھی ہے لیکن ہمیں اس کا شعور نہیں۔ سورہ بنی اسرائیل میں ارشاد ہوتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے اور جو ان کے درمیان ہے سب اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتے ہیں۔ ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتے ہیں، ہاں یہ چیز ہے کہ ہم اس کو نہیں جان سکتے۔ آیت نمبر 44۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو دوسرا معجزہ یہ عطا فرمایا کہ لوہے کو موم کی طرح ان کے لیے نرم فرما دیا
ارشاد باری تعالیٰ ہے اور ہم نے لوہے کو ان کے لیے نرم فرما دیا، وہ ان سے ذرا بنائیں اور کڑیوں سے کڑیاں ملائیں اور نیک عمل کریں۔ حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ، قتادہ رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم نے ان کے لیے لوہے کو نرم کر دیا کہ وہ لوہے کو آگ اور بھٹی کے علاوہ اپنے ہاتھ سے جس طرح چاہتے تھے موڑ لیا کرتے تھے۔ لوہا موڑنے کے لیے نہ ہی ہتھوڑے کی ضرورت پڑتی اور نہ ہی کسی اور اوزار کی ضرورت پڑتی، اور وہ ہاتھ سے ہی ان کے لیے کڑیاں بنا لیا کرتے تھے۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب سب سے پہلے ذرا بنانے والے حضرت داؤد علیہ السلام ہیں جنہوں نے کڑیوں سے بنائی، جبکہ اس سے پہلے چادر سے زریں بنتی تھی۔ یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ دن میں ایک ذرا بنا لیا کرتے تھے جو کہ 600 درہم میں فروخت ہوتی تھی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے انہیں یعنی داؤد کو تمہارے لیے لباس بنانے کا ہنر سکھایا تاکہ لڑائی میں تم نقصان سے بچ سکو۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 80۔ تفسیر ابن کثیر میں جناب عساکر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام اپنے خلافت کے دور میں دیس بدل کر بازاروں میں جاتے تھے اور لوگوں سے پوچھتے تھے کہ داؤد علیہ السلام کیسے ہیں، کیونکہ عدل و انصاف عام تھا اور وہ عیش و عشرت میں رہتے تھے اور کسی کو ان سے کوئی شکایت نہیں تھی، اور آپ علیہ السلام جس سے بھی سوال کرتے وہ حضرت داؤد علیہ السلام کی تعریف ہی کرتا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کی تعلیم کے لیے فرشتے کو انسانی شکل میں بھیجا تھا، تو آپ نے حسب عادت اس سے بھی سوال کیا کہ داؤد کیسے ہیں، تو اس نے جواب دیا کہ داؤد علیہ السلام ایک اچھے آدمی ہیں کہ وہ اپنے نفس اور اپنی رعیت کے بارے میں اچھے ہیں، مگر ایک ایسی عادت ہے اگر وہ نہ ہوتی تو وہ کامل انسان ہوتے۔ داؤد علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ وہ کیا عادت ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہ اپنے لیے اور اپنے اہل و عیال کے لیے بیت المال سے خرچ لیتے ہیں۔ یہ بات سن کر حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ، کہ مجھ کو کوئی ایسا کام سکھا دیں جس کے خرچ سے میں اپنے اہل و عیال کا خرچہ برداشت کر سکوں، کہ میں عوام کی خدمت اور سلطنت کی خدمت بلا معاوضہ کر سکوں۔ اور ان کی دعا قبول ہوئی، انہیں زیرہ بنانے کا کام سکھا دیا گیا۔ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے کہ داؤد کو یاد کرو اور وہ صاحب قوت تھے اور بے شک وہ رجوع کرنے والے تھے۔ سورہ سواد آیت نمبر 17۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام اس آیت میں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہنے کے ارشاد فرماتے ہیں۔ حدیث مبارکہ میں ارشاد ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو حضرت داؤد علیہ السلام کی نماز جو کہ اور روزوں میں حضرت داؤد علیہ السلام کے روزے ہیں، وہ نصف رات کو اٹھ کر عبادت میں مصروف رہتے اور تہائی رات کا حصہ عبادت میں مصروف رہتے تھے اور پھر آخری حصے میں سو جاتے تھے، اور وہ ایک دن روزہ رکھتے اور ایک دن چھوڑ دیتے تھے اور وہ جنگ میں فرار نہ ہوتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اپنے لوگوں میں پیشوا اور رہنما تھے۔ آپ علیہ السلام عدل و انصاف اور زہد و تقوی میں مشہور تھے، اور حضرت داؤد علیہ السلام ایک بہت اچھے خطیب تھے اور اکثر خطاب کرتے تھے، اور اما بعد سب سے پہلے انہوں نے ہی کہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو نبوت، رسالت کے ساتھ بادشاہت بھی نصیب فرمائی تھی۔ وہ خطابت کے ماہر تھے اور ان کو اللہ تعالیٰ نے خوبصورت آواز بھی عطا کی تھی۔ وحد اور خطابت کے ذریعے بنی اسرائیل میں جہاد کے
जज्बा उभारा और उन्हें जंग पर आमादा किया। और कुरान मजीद में इरशाद होता है कि हमने दाऊद अलैहिस्सलाम की हुकूमत को मजबूत किया और हमने उन्हें नबूवत, हिकमत और अदल व इंसाफ की कुव्वत अता फरमाई। सूरह स्वाद आयत नंबर 20। बहुत ही थोड़े अरसे में इराक, फ़लस्तीन, शाम, दमिश्क, शर्क़ उर्दन और खलीज उक़बा से फ़रात तक और जज़ीरतुल अरब के बेशतर इलाके उनके ज़ेरे नगी आ चुके थे। और अल्लाह ताला का हुक्म है कि तुम उन लोगों को खूब जानते हो जो तुम में हफ्ते के दिन मछली का शिकार करने में तजावज़ कर चुके थे। तो हमने उनसे कहा कि जलील ख़ार बंदर बन जाओ। सूरह बकरा आयत नंबर 65। मुफस्सिरीन के मुताबिक ये शक्ल मसख होने का वाक़या हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में पेश आया, क्योंकि हफ्ते का दिन बनी इसराइल के लिए इबादत के लिए मुक़द्दस था और हफ्ते के दिन मछली के शिकार के साथ साथ हर काम ममनू था। और उन्होंने समंदर के किनारे मछली के शिकार लोगों ने अल्लाह ताला की नाफरमानी की, जिस पर अल्लाह ताला ने उनकी शक्लों को मसख कर दिया था और फिर 3 दिन बाद वो सब लोग मर चुके थे। तफसीर कर्तबी में है, कौमे हूद ने तो शुरू में हफ्ते के दिन हीले बहाने शुरू करके मछलियां पकड़ी और वो शिकार खेलने लगे, तो उनमें 2 जमातें हो गईं। एक जमात में उलमा और उसलहा थे जो उनको इस काम से रोकते थे, जबकि दूसरे गिरोह में नाफरमान कौम थी। और फिर बस्ती के भी 2 हिस्से कर लिए गए और उनके बाहमी ताल्लुकात मुनक़ता हो गए। फिर एक दिन ऐसा महसूस हुआ कि जहाँ नाफरमान लोग रहते थे वहाँ पर बिल्कुल सन्नाटा है। जब वहाँ जाकर देखा गया तो वहाँ के रहने वालों की शक्लें मसख हो चुकी थीं। हज़रत कतादा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उनके जवान खंजीर और बंदर बना दिए गए थे, लेकिन वो अपने करीबी रिश्तेदार को पहचानते थे और उनके पास आकर रोते थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रहमतुल्लाह अलैह सही मुस्लिम से मनकूल है, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में मसख शुदा बंदरों और खंजीरों के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि क्या ये वही मसख शुदा यहूदी हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब अल्लाह ताला किसी कौम में मसख शुदा शक्ल का अजाब भेजते हैं तो उनकी नस्ल नहीं चलती, बल्कि चंद रोज़ में हलाक होकर ख़त्म हो जाते हैं। बंदर और खंजीर दुनिया में पहले ही से मौजूद थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने 100 साल की उम्र में वफ़ात पाई। आपने वसीओ अरीज़ सल्तनत पर 40 साल हुकूमत की। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम हफ्ते के दिन अचानक वफ़ात पा गए और परिंदों की टोलियां उन पर साया किए हुए थीं और आपके जनाजे में बनी इसराइल के उलमाओं की तादाद 40,000 थी, जबकि अवाम की तादाद इसके अलावा थी। बनी इसराइल के लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद इतने गम और गमगीन न हुए थे। उलमाए कराम, सहाबाए कराम और नबियों करीम के बारे में मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो पर वक्त मिलती रहे और दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि वो भी इस मालूमाती वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो सकें। वस्सलाम।